अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ राना अली मोहम्मद और आज कुछ बातें करेंगे जो ख्वाजा आसिफ और चौधरी निसार ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं और एक गंदी साजिश रची है शौकत खानम जैसे एक अजीम इदारे के ख़िलाफ़, और उसमें इमरान खान को भी घसीटने की कोशिश की है डर्टी पॉलिटिक्स के ज़रिए। तो उन कॉन्फ्रेंस को हम सामने रखते हुए जब देखते हैं तो बहुत सारे सवाल हमारे जहनों में जन्म लेते हैं। वो सवाल क्या हो सकते हैं और वो खदशात हम कैसे दूर कर सकते हैं, उसके हवाले से जो है वो मैं आज कुछ बातें करना चाहूँगा। तो मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा कि इस पूरी वीडियो को मुलाहिज़ा फरमाइएगा ताकि जब हम ये वीडियो ख़त्म हो तो फैसला कर सकें कि हो क्या रहा है, क्या करने की कोशिश की गई PMLN की तरफ से, और कौन लुटेरा है और कौन लीडर है। तो फैसला होगा आपके हाथ में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये जो इन्वेस्टमेंट की गई थी, क्या ये इमरान खान की तरफ से की गई थी या कि ये शौकत खानम की मैनेजमेंट की तरफ से की गई थी। ये एक सवाल जन्म लेता है। तो डेफिनेटली जनाब, ये शौकत खानम की एक मैनेजमेंट पूरी मौजूद है जो कि अपने फैसले खुद करती है। वो इमरान खान जो है वो उनको पाबंद नहीं करते अपनी मर्जी पर, बल्कि वो जो तमाम लोग हैं उस मैनेजमेंट में वो मिलकर जो फैसला करते हैं वही शौकत खानम का फैसला होता है, ना कि सिर्फ इमरान खान का। तो ये जो इन्वेस्टमेंट की गई थी ये शौकत खानम की मैनेजमेंट की तरफ से इन्वेस्टमेंट की गई थी। और मैं आपको साथ साथ बताता चलूं कि शौकत खानम की मैनेजमेंट को 2 मरतबा बेहतरीन मैनेजमेंट होने के नाते से अवार्ड्स भी मिल चुके हैं। तो इससे इमरान खान का ज़ाती ताल्लुक तो था ही नहीं, और ख्वाजा आसिफ और जो चौधरी निसार हैं और PMLN ने ये जो साजिश रची इसलिए रची थी कि किसी भी तरह जो है वो PTI को लेट डाउन किया जा सके, इमरान खान की बढ़ती हुई मकबूलियत को रोका जा सके। तो क्यों ना उसको फिर से एक बार डर्टी पॉलिटिक्स का निशाना बनाया जाए, शौकत खानम को निशाना बनाया जाए और किसी तरह इसकी जो एक सुनामी है उसको किसी तरह रोकने की कोशिश की जाए। अरे मैं कुछ यहाँ पे ये गुजारिश पेश करना चाहूँगा कि ख्वाजा आसिफ और चौधरी निसार ने ये जो कॉन्फ्रेंसेस की हैं इनकी मैं मिसाल कुछ यूँ देना चाहूँगा कि जब कोई ये उस बच्चे की तरह है जो बच्चा अपने से ज़्यादा ताकतवर और मजबूत बच्चे के साथ लड़ पड़ता है, झगड़ पड़ता है, और काफ़ी ज़्यादा थप्पड़ खाने के बाद जब उससे कोई मामला जवाबन नहीं बन पड़ता तो वो फिर उस ताकतवर बच्चे पे थूक फेंक के भागने की कोशिश करता है। तो आज ये चौधरी निसार, PMLN और ख्वाजा आसिफ मिलकर उस बच्चे की मानित हैं जो कि इमरान खान की तरफ कीचड़ उछालने की कोशिश कर रहे हैं। इमरान खान तब्दीली के उफक पर चमकता हुआ एक चांद है, वो पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल की एक नवीद है। तो याद रखिएगा मियाँ बरादरान, याद रखिएगा PMLN और ये जो जितने भी चौधरी निसार और आसिफ साहब हैं, ख्वाजा आसिफ साहब, कि जब चांद पे थूकने की कोशिश करोगे तो थूक कहाँ गिरेगा इसका आपको बखूबी अंदाजा है। दूसरी बात कि बहुत इंपॉर्टेंट जो अभी मैं बात करने जा रहा हूँ कि क्या कोई इदारा, कोई भी ऐसा ट्रस्ट जो चल रहा है, लोगों से फंड्स लेता है, ज़कात लेता है या कोई और डोनेशंस लेता है, क्या वो कहीं पे इन्वेस्टमेंट कर सकता है या नहीं, इसकी कोई और तारीख में मिसाल मिलती है या नहीं। एक दूसरा, क्या इंडोवमेंट जो फंड होता है किसी भी इदारे का, उसको इन्वेस्टमेंट किया जाता है कहीं पे या नहीं किया जाता, उसकी इन्वेस्टमेंट होती है या नहीं होती। तो जनाब सबसे पहले तो बड़ी वाज़ेह बात है कि इस पूरी दुनिया में किसी भी मुल्क में कोई भी ऐसा इदारा नहीं मौजूद है जिसके पास बहुत ज़्यादा फंड्स मौजूद हों और उनको वो वैसे ही बैंक में रखे उनको इन्वेस्ट ना करे। हर इदारा अपने इंडोवमेंट फंड की जो है वो इन्वेस्टमेंट किसी न किसी बिजनेस में ज़रूर करता है। जैसे कि आपका स्टेट लाइफ है, जैसे कि आपके तमाम बैंक्स करते हैं, जैसे कि हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की मिसाल दे चुके हैं, और जैसे कि एक बहुत बड़ी मिसाल कि खाना काबा के करीब आपने देखा होगा एक बहुत बड़ा होटल अभी नया बना है, वो होटल भी इंडोवमेंट फंड पर कायम हुआ है
اور اس کا تمام تر جو سرمایہ ہے، اس کا جو تمام تر جو منافع ہے وہ خانہ کعبہ کے اوپر ہی خرچ کیا جائے گا، تو خانہ کعبہ کا بھی انڈومنٹ فنڈ ہے اور اس کی بھی انویسٹمنٹ ہوتی ہے۔ تو اگر شوکت خانم نے اپنے انڈومنٹ فنڈ کی انویسٹمنٹ کسی کمپنی کے ساتھ کر دی تاکہ جب اس انویسٹمنٹ سے کوئی پروفٹ آئے گا تو زیادہ سے زیادہ مریضوں کو جو ہے وہ علاج فری مہیا کیا جا سکے گا، زیادہ سے زیادہ مستحقین جو ہے وہ اس سے شوکت خانم سے فائدہ حاصل کر سکیں گے اور اپنا علاج کروا سکیں گے۔ تو جناب اگر یہ ایسا ہو گیا ہے تو اس میں کون سی بری بات ہے؟ اگر خانہ کعبہ جو ہے وہ انڈومنٹ فنڈ کی انویسٹمنٹ جو ہے وہاں پہ ہو سکتی ہے تو شوکت خانم میں کیوں نہیں؟ تو اس کے بعد ایک اور سوال کہ بھائی مجھے یہ بتائیے کہ اکثر جو ہے وہ پیپلز پارٹی والے بھی اور چودھری برادران میں سے اور کیا نام لیتے ہیں شریف برادران میں سے کہ یہ زکوٰۃ کا پیسہ تھا، بلکہ ایک انٹرویو میں جو ہے وہ شکیل اعوان صاحب جو کہ ابھی سیاست کے جو ہے وہ نومولود ہیں یوں کہہ سکتے ہیں، شکیل اعوان صاحب کہہ رہے تھے جی کہ میں نے زکوٰۃ دی، ہماری زکوٰۃ کا پیسہ۔ تو بھائی زکوٰۃ کا پیسہ کہیں پہ بھی شوکت خانم انویسٹ نہیں کرتا، وہ ڈائریکٹ مریضوں کے علاج کے اوپر خرچ ہوتا ہے۔ زکوٰۃ کا، فطرانے کا پیسہ، صدقے کا پیسہ شوکت خانم کہیں پہ بھی انویسٹ نہیں کرتا۔ یہ انویسٹمنٹ جو باہر کے لوگوں نے ڈونیشن دیے تھے شوکت خانم کو اور انڈومنٹ فنڈ تھا یہ، اس کی انویسٹمنٹ کی گئی تھی۔ یہ کہا کہ زکوٰۃ کا پیسہ انویسٹ ہوا اس میں، یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ تو جو بھی زکوٰۃ اکٹھی ہوتی ہے وہ صرف اور صرف غریب مریض کے علاج پہ جاتی ہے۔ اچھا جی، پھر اس کے بعد ایک سوال پیدا ہوتا ہے جی کہ کیا وہ سود کا کاروبار تھا؟ یہ جو انویسٹمنٹ کی گئی تھی تو کیا یہ سود تھی؟ ارے ہرگز نہیں۔ ہمیں اس کے لیے سب سے پہلے سمجھنا ہوگا کہ سود کا اطلاق ہم کس بزنس ڈیل پر لگا سکتے ہیں، کب ہوتا ہے کہ جناب کون سا ایسا معاملہ ہو جائے کہ جس کو ہم سود کے زمرے میں لا سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے گزارش یہ ہے کہ کوئی پارٹی کسی دوسری پارٹی کو پیسہ دے اور کہے کہ یہ پیسہ پاس رکھو، بزنس میں لگاؤ، بینک میں رکھ دو، تجوری میں رکھ دو، کچھ بھی اس کا کرو، میں تم سے منتھلی، ویکلی یا اینولی جو ہے اس کا کچھ نہ کچھ حصہ، یعنی کہ اس کا اتنا پرسنٹیج 10%، 20% کہ جو بھی اس کا انٹرسٹ ریٹ طے ہوتا ہے وہ میں تم سے وصول کروں گا، اینڈ یو مسٹ پے، یو ہیو ٹو پے، ٹھیک ہے؟ تو وہ ہر حال میں انٹرسٹ دینا ہوتا ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ کاروبار کرو، اگر فائدہ ہوگا، پروفٹ ہوگا تو وہ ہمیں دینا، نہ ہوگا تو نہ دینا، ایسا سود کے زمرے میں نہیں آتا۔ اور رہی بات کہ جو کیا شوکت خانم کو اس کا کوئی نقصان ہوا اس انویسٹمنٹ کا، تو وہ بھی نہیں جناب۔ یہ جو امتیاز حیدری کی کمپنی ہے، انہوں نے، اس کمپنی کے مالک نے ہمیں گارنٹی لیٹر دیا ہوا ہے کہ اگر پروفٹ ہوگا تو ہم آپ کو دیں گے، اور اگر نقصان ہوگا تو جیسے وہ کئی سالوں سے ڈونیشن دے رہے ہیں شوکت خانم کو، تو یہ بھی ایک طرح سے ڈونیشن ہوگا کہ جو بھی نقصان ہوگا وہ امتیاز حیدری اپنے پلے ڈالیں گے اور شوکت خانم کو 1 روپے کا بھی لاس برداشت نہیں کرنا پڑے گا۔ اچھا جی، تو ایک اور تاثر جو عوام کو دیا جا رہا ہے کہ یہ جو ہے عوام کی زکوٰۃ کا پیسہ اور جو ہے وہ سارے کا سارا یہ ایک سٹا تھا، یہ بزنس ڈیل نہیں تھی۔ تو جناب یہ آپ اس انویسٹمنٹ کو خدا را قوم کے ساتھ جھوٹ نہیں بولیں، رمضان چل رہا ہے اور کیا مرنا بھول چکا ہے ہمیں کہ آپ جو ہے وہ ایک انویسٹمنٹ کو، ایک بزنس ڈیل کو جو ہے وہ سٹا کہہ رہے ہیں۔ اصل میں سٹا ہوتا کیا ہے؟ سٹا ہوتا ہے جی کہ سٹاک کہیں پہ بھی موجود نہیں ہوتا، تو دو پارٹیاں آپس میں یہ طے کر لیتی ہیں کہ 10 تاریخ کو، 15 تاریخ کو یا 1 تاریخ کو جو یہ چیز ہے وہ کوئی بھی چیز رکھی جا سکتی ہے، اس میں اس کا سٹاک موجود نہیں ہوتا کہ وہ چیز میں تم سے اتنی مقدار میں لوں گا، حالانکہ اس کو بھی پتا ہوتا ہے کہ سٹاک موجود نہیں ہے اور دینے والے کو بھی پتا ہوتا ہے سٹاک موجود نہیں ہے، اور میں اس ریٹ پہ لوں گا، اس تاریخ کو لوں گا اور اتنی لوں گا۔ جب وہ ڈیٹ آتی ہے تو ریٹ اوپر نیچے اگر ہوتا ہے، چیز تو موجود ہوتی نہیں، تو اس کا فرق نکال کر ایک دوسرے کو پروفٹ لیا یا دیا جاتا ہے، تو وہ سٹا ہوتا ہے۔ جبکہ یہ ایک بزنس ڈیل تھی اور یہ ریئل اسٹیٹ کا بزنس کیا جا رہا تھا امتیاز حیدری کے ساتھ، اور اس کا گارنٹی لیٹر بھی موجود ہے کہ اس میں نقصان جو ہے وہ امتیاز حیدری اپنے پلے ڈالے گا۔ اور میں حیران ہوں
کہ اس کو سٹے کا نام دے کر اس کو بدنام کیوں کیا جا رہا ہے.